اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو، خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے حاضر خدمت ہے۔ پیارے بھائیو، ہماری یہ جو آج کی اہم ویڈیو ہے، یہ جو آج کا مناظرہ ہے، اس مناظرے کے ساتھ بھی ہم جس طرح سے پہلے آپ کی خدمت میں حوالہ جات جو اس مناظرہ میں ہم نے استعمال کیے ان کا لنک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، جس طرح کہ آپ کو اس ویڈیو میں نظر آ رہا ہے جو ہم نے کچھ دن پہلے اپلوڈ کی تھی، تو آپ دیکھیں گے کہ اگر یہ یوٹیوب کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں یہ ویڈیو، تو یہ حوالہ جات لنک آپ کو اس کے نیچے نظر آئے گا۔ اگر آپ فیس بک کے اوپر ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ کو حوالہ جات لنک جو ہے یہ ڈسکرپشن کے اندر نظر آئے گا۔ پیارے دوستو، آپ جس جگہ بھی، چاہے وہ فیس بک ہو چاہے وہ یوٹیوب ہو، وہ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اس لنک کو جیسے ہی آپ کلک کریں گے یہ آپ کو جو پورے جو ریفرنسز ہے اس طرح سے کھول کے رکھ دے گا، یہ سارے ریفرنسز آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ آپ ضرور ان ریفرنسز کو پڑھیں تاکہ آپ کو اچھی طرح سے اصل حقائق آپ کے سامنے خوب کھل کر سامنے آ جائیں۔ ہمیں یہ امید بھی ہے کہ آپ ہمارے چینلز کو سبسکرائب کریں گے، ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں گے اور ان کے اوپر کامنٹس بھی لکھیں گے۔ پیارے دوستو، آج ہم جس بہت ہی اہم مناظرہ کی روداد آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں، یہ وہ مناظرہ ہے جس کے اوپر خاکسار پچھلے کوئی 2 سالوں سے مسلسل کوشش کر رہا تھا کہ اس موضوع کے اوپر کسی نہ کسی غیر عمدی جو ہیں مجاہد ختم نبوت ان کے ساتھ خاکسار کی گفتگو ہو۔ آپ کو یاد ہوگا کہ محترم شمس الدین صاحب جو ہیں، ان کو ان کے ساتھ میری پرسنل میں گفتگو ہوئی تھی اسی موضوع کے اوپر، اور میں نے جب وہ پرسنل والی گفتگو جو تھی اس کی جب ویڈیوز کمپلیٹ کر لی تو تب میں نے ان سے یہ گزارش کی تھی کہ آئیں کسی بھی گروپ میں ہم اس موضوع پر لائیو ڈیبیٹ کر لیتے ہیں، لیکن وہ 2016 میں بھی ششو پہ جو ہے وہ مختلف بہانوں سے انہوں نے جو ہے وہ راہ فرار اختیار کیا، 2017 میں بھی جو ہے مختلف بہانے انہوں نے جو ہے جو اپریل کا مہینہ تقریباً سارا گزار دیا بہانوں میں، اور مئی سے میں بہت مصروف تھا، پھر میں نے ان سے معذرت کر لی کہ میں آپ سے جو ہے وہ فی الحال آپ سے مناظرہ نہیں کر سکتا۔ بہرحال دوستو، ہم نے اس سال اپریل میں بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایک دفعہ پھر جو ہے تمام ہمارے جو غیر عمدی بھائی ہیں ان کو یہ چیلنج دیا، اور ہم نے یہ دعویٰ ان کے سامنے رکھا اور ان کو یہ کہا کہ ہمارے ساتھ کوئی بھی جو ہے وہ اس بارے میں مناظرہ کر لے۔ دوستو، یہ ایک بڑی ہی دکھ بھری داستان ہے کہ کس طرح سے ہمارے اس دعویٰ سے ایک دفعہ پھر سب جو ہیں مجاہدین انہوں نے فرار اختیار کر لیا، اور حتیٰ کہ جن دوستوں کے ساتھ یہ مناظرہ ہوا، محترم آمن نذیر صاحب، انہوں نے بھی بہت کوشش کی کہ کسی طرح سے یہ مناظرہ ٹل جائے۔ ایسی ایسی عجیب و غریب جو ہیں وہ انہوں نے ہمارے ساتھ شرائط بنوانے کی کوشش کی کہ اللہ کی پناہ۔ ان میں سے ایک شرط مثلا یہ تھی جو کہ میں حیران رہ گیا، وہ یہ تھی کہ دونوں مناظر میں سے جو ہے مناظر کو یہ اجازت ہونی چاہیے کہ وہ ماں بہن کی نعوذ باللہ گندی گالیاں جو ہیں وہ دے، اور 3 گھنٹے تک بھی اگر دیتا چلا جائے تو وہ فرما رہے تھے کہ اگر کوئی اس کو روکے گا فریق مخالف تو جو روکے گا اس کو شکست خوردہ تصور کیا جائے گا۔ یہ حالت تھی ان کی، صرف اس لیے کہ مناظرہ کرنا نہیں چاہتے تھے۔ تو بہرحال، میں اس سے پہلے کہ یہ مناظرے والی بات سناؤں آپ کو، آئیے میں آپ کو ان کی وہ آڈیو بھی سناتا ہوں۔
لیکن آپ کسی کو پابند نہیں کر سکتے کہ آپ نے یہ بات منہ سے نہیں نکالنی, وہ بات نہیں, وہ فکرہ نہیں بولنا, وہ والا حوالہ نہیں دینا, وہ والی بات نہیں. وہ آپ کو ماں بہن کی ننگی گالیاں بھی دے تو آپ کو برداشت کرنا ہوگا. جی دوستو, تو یہ تھی آڈیو مجاہد ختم نبوت آمد نذیر صاحب کی, اور مجھے یقین ہے کہ آپ بہت ہی شرمندہ ہوئے ہوں گے کہ یہ کس طرح کے مسلمان ہیں. بہرحال ہم نے بھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے پوری بھرپور کوشش کی کہ کسی طرح سے ان کے ساتھ مناظرہ کم از کم اس سال کسی ایک بندے کے ساتھ تو ہو جائے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ کامیابی عطا فرمائی کہ ان 11 شرائط کے اوپر مناظرہ ہونا ہمارا طے پایا. ان میں سے میں چیدہ چیدہ شرائط میں نے گروپ میں مناظرہ شروع ہونے سے پہلے بھی بتلائی تھی, وہ میں آپ کو اس لیے دکھلا دے رہا ہوں تاکہ آپ کو بھی اندازہ ہو کہ کتنی کس طرح کی جو ہیں وہ شرائط تھیں, اور مناظرے کے دوران کون جو صاحب ہیں وہ ان شرائط پہ عمل کرتے رہے اور کون کس نے نہیں کیا. یہ تو بڑی سیدھی سی یہ ایک شرط تھی کہ گفتگو ون ٹو ون ہوگی, اور یہ تھا کہ گروپ بند رہے گا باقیوں کے لیے, باقی دوستوں کے لیے. اب یہ دیکھیں اگلی شرط, ہر دو مناظرین کے ذمہ ہوگا کہ اپنے دعویٰ کے ثبوت کے لیے اصل حوالہ جات مناظرہ میں پیش کرے. ٹھیک ہے جی, اور آپ دیکھیں گے کہ اور اگرچہ یہ لکھا ہوا تھا, اور اگر وہ مناظر زبانی کلامی دعوے بلا ثبوت بار بار پیش کرے تو ایسے مناظر کو شکست خوردہ قرار دیا جائے گا. اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ اس مناظر میں محترم آمر نذیر صاحب حوالہ جو ہے وہ پیش کرنے سے بس زبانی کلامی باتیں کرتے رہے, اور ایک دفعہ حوالہ پیش بھی کیا تو تب جب میں نے انہیں کہا کہ جناب حوالہ بھی پیش کر دیں. اس کے بعد یہ بھی طے پایا کہ دونوں مناظر اصل موضوع کے علاوہ کوئی بھی نیا موضوع شروع نہیں کریں گے. یہ بھی ایک اہم شرط تھی کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ ان لوگوں کو یہ عادت ہوتی ہے کہ مڈل میں اصل موضوع کو چھوڑ کے پھر یہ ادھر ادھر چلے جاتے ہیں. بہرحال یہ ایک اور اہم بات کہ دو تین آڈیو نہیں ہم نے کرنی تھی بلکہ 3 منٹ کی ایک آڈیو کرنی تھی. اور سب سے جو اہم جو شک تھی جس کے اوپر بہت دیر لگی ان کو منانے میں, کیونکہ یہ کہہ رہے تھے کہ گالم گلوچ کی مکمل آزادی ہونی چاہیے ماشاءاللہ. بہرحال ایک لمبی بحث کے بعد ہم نے خاکسار نے الحمدللہ ان کو اس بات کے منا لیا کہ فریقین با اخلاق گفتگو کے پابند ہوں گے اور گالم گلوچ سے مکمل اجتناب کریں گے. اور ہم نے دوستو ایک جو کہتے ہیں کہ تیسرے شخص کو ایز اے جج لیا جنہوں نے کنٹرول کرنا تھا گروپ کے ماحول کو, طارق چوہان صاحب کو جو ہے وہ ہم نے ایز اے جج لیا اس دن. تو اس کے بعد الحمدللہ ہم نے مناظرہ جو ہے اس کو ہم نے اس دن ہمارے گروپ میں ہوا. آئیے ہم آپ کو وہاں پر لیے چلتے ہیں جہاں سے باقاعدہ مناظرے کا آغاز ہوا, اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک فتح مبین ہمیں عطا فرمائی. الحمدللہ. تو ناظرین طے یہ ہوا تھا کہ پہلے جو ہے مدعی جو کہ خاکسار تھا وہ اپنے دعویٰ پیش کرے گا, اور دعویٰ کے بعد 5 منٹ تک دعویٰ کے لیے دلائل دے گا. تو خاکسار نے وہاں پر ہمارا دعویٰ جو ہے وہ یہاں پہ لگایا, اور اس کے بعد یہ آڈیو بھیجی, آپ بھی سنیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. خاکسار اپنا دعوے کے ساتھ اس مناظرے کا آغاز کرتا ہے. ہمارا دعویٰ ہے کہ 15 اپریل 1907 والی مولوی ثناء اللہ صاحب امرتسری کے ساتھ آخری فیصلہ والی حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کی تحریر دراصل مباہلہ کی تحریر تھی, جس کو مولوی ثناء اللہ صاحب نے نامنظور قرار دے کر مباہلہ سے فرار اختیار کر لیا تھا. یہ ہے ہمارا دعویٰ. اب میں اس دعویٰ کے حق میں 5 ثبوت پیش کروں گا, اور جیسا کہ قرار پایا ہے میرے پاس 5 منٹ ہیں کہ میں اپنے اس دعویٰ کے حق میں 5 منٹ تک
آڈیو کر سکتا ہوں. جزاک اللہ. جی دوستو, اس کا پہلا ثبوت جو خاکسار نے یہاں پہ لگایا ہے, اور میں ایک بات آپ کو بتا دوں, انشاءاللہ ہر جو دعویٰ میں کروں گا اس کے ساتھ اصل حوالہ جات لگاؤں گا. وہ یہ ہے کہ یہ جو 1907 میں جو مباہلہ کی بات چلی تھی, یہ جو قادیان کے آریہ وثناء اللہ امرتسری کے ساتھ ہیڈنگ کے ساتھ یہ رقم میں یہ تحریر, جہاں سے بات کا ایک مزید آغاز ہوا, ہوا یہ کہ 1906 میں مرزا صاحب نے اپنے قادیان میں جلسہ کے دوران ایک بات کہی تھی آریوں کے متعلق. آریوں نے اس کو انکار کیا, ان کو مرزا صاحب نے مباہلہ کا چیلنج دیا, اور الحکم میں اس کے ساتھ ہی مولوی ثناء اللہ صاحب کو بھی دراصل مباہلہ کی طرف بلایا گیا تھا. ثبوت نمبر ایک تھا یہ. جی دوستو, یہ ہے ثبوت نمبر دو. یہ دیکھیں, مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کی تحریریں, اس میں جا بجا اس بات کا کھل کر اظہار کیا گیا ہے کہ دونوں کے درمیان دراصل جو چیلنج تھا وہ مباہلہ کا تھا. جیسا کہ میں نے پہلے, یہ سب سے پہلے والا جو ہے اوپر والا جو میں نے ابھی لگایا ہے, اس میں لکھا ہے مباہلہ کے واسطے مولوی ثناء اللہ امرتسری کا چیلنج منظور کیا گیا. اسی طرح آگے دیکھ لیں دوسرے صفحہ پہ, مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب نے مرزا صاحب کو یہ کہا ہے کہ آؤ, جس طرح تم نے صوفی عبدالحق غزنوی کے ساتھ مباہلہ کیا تھا, وہ جناب جس طرح اسی طرح میرے ساتھ بھی کر لو. تو یہ جو تحریریں ہیں مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کی, یہ بھی بتاتی ہیں کہ مباہلہ کی ہی بات چل رہی تھی. جی دوستو, اس سے اگلا ثبوت الحمدللہ کہ یہ واقعی مباہلہ کی تحریر تھی, وہ یہ ہے کہ اس تحریر کی یہ ہیڈنگ پڑھ لی میں نے, سب سے اوپر لگائی ہے یہاں پہ, اس کی ہیڈنگ تھی مولوی ثناء اللہ صاحب کے ساتھ آخری فیصلہ. اور خوشخبری کی بات یہ ہے کہ دونوں فریق یعنی مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب اور مرزا صاحب آخری فیصلہ دراصل مباہلہ کو ہی قرار دیتے تھے. یہ تفسیر سنائی ہے مولوی صاحب کی, مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کی, فرماتے ہیں آؤ ایک آخری فیصلہ بھی سنو, یہ مباہلے کی آیت کے نیچے لکھا ہے انہوں نے. پھر جناب آگے مرزا صاحب کا دیکھ لیں, انہوں نے بھی احمد مسیح صاحب کے ساتھ جو میں نے لکھا ہے کے ساتھ مباہلہ منظور, وہاں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ جو آخری فیصلہ ہے وہ مباہلہ ہوتا ہے, مباہلہ ایک آخری فیصلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. جی دوستو, اس سے اگلا ثبوت مولوی, وہ کہتے ہیں ثبوت وہ ہوتا ہے جو کسی کے جو دوسرے کے گھر سے دیا جائے. یہ مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کی مرقع قادیانی کی تحریر ہے. یہ مرقع قادیانی جس میں واضح طور پر مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب نے یہ لکھا ہے, اسی تحریر کے بارے میں لکھا ہے جس کو وہ اور ان کے دام افتادہ مباہلہ کے نام سے موسوم کرتے ہیں. اور پھر اس سے اگلا فقرہ لکھا ہے, ان واقعات کو ملحوظ رکھ کر کوئی دانا کہہ سکتا ہے کہ مرزا صاحب کی کیا دعائے مباہلہ کا کچھ اثر ظاہر ہوا. تو جناب یہ تحریر بھی بتاتی ہے کہ مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب بھی اس تحریر کو مباہلہ کی تحریر سمجھتے تھے. جی دوستو, یہ بہت اہم بات کہ یہ جو مرقع قادیانی ہے, یہ حضرت مرزا صاحب کی وفات کے سے چند دن پہلے یہ مولوی صاحب کی تحریر تھی, جو کہ 1 جون 1908 کو چھپی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ تحریر مولوی صاحب کے قلم سے لکھوا کر اس قادر و توانا خدا نے مولوی صاحب کو ہمیشہ کے لیے جو ہے اس بات میں جھوٹا ثابت کر دیا کہ ہاں واقعی یہ مباہلہ کی ہی تحریر تھی. جی دوستو, اگلا ثبوت سیرت سنائی, کیا لکھا ہوا ہے پڑھ لیں. مولوی ثناء اللہ کے ساتھ جو آخری فیصلہ والی تحریر تھی, اس کی ہیڈنگ کیا دیا ہوا ہے, مرزا کا اشتہار مباہلہ. میرے دوستو, ثبوت وہ ہوتا ہے جو اپنے فریق مخالف کے گھر سے دیا جائے, الحمدللہ. جی دوستو, ثبوت تو اور بھی بہت ہیں لیکن یہ ابھی فی الحال اس سلسلے میں پانچواں اور آخری ثبوت وہ یہ کہ آپ کو اس, یہ جو مرزا صاحب کی تحریر تھی 15 اپریل والی, مولوی ثناء اللہ صاحب کے ساتھ آخری فیصلہ, اس میں جا بجا آپ کو نظر آئے گا
کہ ایک دوسرے کے بارے میں یہ بات کی جا رہی ہے کہ دوسرا فریق جھوٹا سچے کی زندگی میں مر جائے. ٹھیک ہے جی. اور دیکھیں مرزا صاحب کی میں نے تحریر لگا دی ہے 2 اکتوبر کی. کیا لکھا ہے مرزا صاحب نے؟ فرماتے ہیں یہ کہاں لکھا ہے کہ جھوٹا سچے کی زندگی میں مر جاتا ہے؟ فرماتے ہیں ہاں جھوٹا مباہلا کرنے والا دوسرے کی زندگی میں مرتا ہے. تو چونکہ اس تحریر میں ٹھیک ایک دوسرے کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہ اس دوسرے کی زندگی میں مر جائے تو یہ دراصل مباہلا کی تحریر ہی تھی. جزاک اللہ. یہ ہے میرا دعویٰ کے بارے میں 5 ثبوت. جی دوستو, اس کے بعد ہمارے جو مد مقابل تھے محترم عامر نذیر صاحب, انہوں نے جو ہے اپنا جواب دعویٰ پیش کیا. یہ سنیں جواب دعویٰ. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ سلام علی من اتبع الہدا. ڈاکٹر یحییٰ صاحب, آپ کی میں نے یہ ساری آڈیوز بھی سنی ہیں اور آپ کے یہ سارے جو آپ نے پوسٹر سینڈ کیے ہیں یا صفحات سینڈ کیے ہیں, یہ بھی میں سارے 100% تو نہیں دیکھ سکا, لیکن بہرحال مجھے پتہ ہے آپ کیا سینڈ کر رہے ہیں. آپ ایک لفظ پر زور دے رہے ہیں, اس کا نام ہے مباہلہ, کہ یہ مباہلہ ہو. جیسا آپ کا دعویٰ تھا کہ یہ مباہلہ تھا اور مباہلے کا اینڈ نہیں ہو سکا یا آغاز ہی نہیں ہو سکا, مباہلہ نہیں ہو سکا, جس کی وجہ سے یہ تحریر منسوخ ہو گئی. دیکھیے بات یہ ہے کہ مرزا صاحب کا یہ جو انداز تھا نا کہ کسی کی بات کو اپنے الفاظ میں بیان کرنا, یہ مرزا صاحب کا نرالا انداز تھا. مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نے اگر ان کو کہا کہ مرزائیو اگر سچے ہو تو لاؤ اپنے گرو کو ساتھ, وہی امرتسر وہی عیدگاہ جہاں صوفی عبدالحق کے ساتھ مباہلہ ہوا تھا, آ جاؤ میدان میں, امرتسر نہیں آنا بٹالے آ جاؤ, جہاں چاہو آ جاؤ. جی دوستو, آپ نے نوٹ کیا, کوئی حوالہ نہیں یہاں پہ لگایا, حالانکہ ہماری شرائط میں کیا طے ہوا تھا کہ ہر جو مناظر ہے وہ اصل حوالہ پیش کرے گا. بیٹھ کے مناظرہ مباہلہ کر لیتے ہیں. اصل میں اسلامی شریعت میں تو مباہلے کی یہی ایک قسم ہے. اصل بات سمجھنے کے لائق یہ ہے کہ مباہلہ کہتے کس کو ہیں. مباہلہ جو ایک اسلامک ٹرمنالوجی ہے, یہ اسلام میں کس طرح کا عمل ہوتا ہے جس کو مباہلہ کہتے ہیں. یہ میں اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی ایک واحد مثال پیش کرنا چاہوں تو ظاہر ہے کہ یہ آپ کے لیے کافی نہیں ہوگی, کیونکہ اگر ان کی نبوت آپ کے لیے کافی نہیں ہے تو ان کی سنت آپ کے لیے کیسے کافی ہو سکتی ہے. دوستو میں آپ کو بتلا دوں, عامر عزیز صاحب کو بہت عادت ہے لمبی جو ہے نا وہ بات چھوڑنے کی, تو ان کی بعض باتیں آپ آگے بھی دیکھیں گے اگنور کریں, یہ ان کی پرانی عادت ہے. تو کہتے ہیں نا کہ دل کے پھپھولے جل اٹھے دل کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ. میں چاہتا ہوں مرزا صاحب کے گھر کو مرزا صاحب کے شعر بھی غلط پڑا ہے ویسے, چلے کوئی بات نہیں, چراغ سے آگ لگائی جائے. میں مرزا صاحب کی ہی وہ تحریر پیش کروں گا, مرزا صاحب کا ہی حوالہ پیش کروں گا. مرزا صاحب کی نظر میں مباہلہ کیا ہوتا ہے؟ مباہلہ فریقین کے درمیان ایک دوسرے پر لعنت ڈالنے کا عمل ہے, ایک دوسرے کے اوپر ایک دوسرے کے لیے بدعا کرنے کا نام ہے. مباہلہ اس بات کا نام نہیں ہے کہ میں خدا سے فیصلہ چاہوں یا آپ خدا سے فیصلہ چاہیں. مرزا صاحب نے خدا سے فیصلہ صرف 15 اپریل 1907 کو ہی نہیں چاہا, اس سے پہلے بھی مرزا صاحب نے خدا سے فیصلہ چاہا. 21 نومبر 1898 کا میں اشتہار لگاؤں گا انشاءاللہ, وہ آپ کے مجموعہ اشتہارات میں بھی موجود ہے. مولانا محمد حسین بٹالوی رحمہ اللہ, ملا بخش جعفر زٹلی اور ابو الحسن تبتی, ان کے متعلق بھی مرزا صاحب نے کہا آخری فیصلہ قطعی فیصلہ ہے, خدا سے فیصلہ چاہے. وہی فیصلہ مولانا ثناء اللہ امرتسری کے خلاف چاہا. جو مباہلہ ہوتا ہے وہ تو مرزا صاحب سے جا کے پوچھ لے کیا ہوتا ہے, لیکن بہرحال اسلامی شریعت چھوڑ کر جو مرزا صاحب نے مباہلے کی ایک نئی شکل ایجاد کی کہ مباہلہ اس طرح کا بھی ہوتا ہے جس طرح کا مولانا غلام دستگیر قصوری نے کیا, مولانا اسماعیل علی گڑھی نے کیا, اگر مرزا صاحب نے یہ ایک نئی شکل اس کی لوگوں کو دکھلائی کہ اس طرح کا بھی مباہلہ ہوتا ہے. جی ناظرین, آپ دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے الحمدللہ
ہم نے دعویٰ پیش کیا، دعویٰ کے ساتھ ثبوت پیش کیا۔ ان کا پہلے تو بات یہ دیکھ لیں، جواب دعویٰ ہی غائب ہے۔ جواب دعویٰ بیچارے بھول گئے وہاں پہ لگانا۔ میں نے کہہ کے ان کو کہا بھی جواب دعویٰ تو لکھنے پہ ہی، بیچارے اتنے گھبرائے ہوئے تھے۔ بہرحال سنیں، تو مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نے اس صورت کو قبول کرتے ہوئے کہا کہ بالکل، اگر مولانا غلام دستگیر قصوری نے آپ کے ساتھ مبائلہ کیا ہے تو یہ آپ بھی میرے ساتھ مبائلہ ہی کر رہے ہیں۔ اب مولانا غلام دستگیر قصوری اور مولانا اسماعیل علی گڑھی کے ان تحریروں کو مد نظر رکھتے ہوئے، جیسے مرزا صاحب بازو کھڑا کر کے کہا کرتے تھے نا، ان دونوں نے میرے ساتھ مبائلہ کیا، ہلاک ہو گئے، بار بار لکھتے تھے۔ مولانا ثناء اللہ امرتسری پوچھتے ہی رہے ساری زندگی، وہ کہاں مبائلہ کیا انہوں نے؟ کوئی تحریر تو دکھائیں، کوئی جگہ تو دکھائیں۔ مبائلہ تو مرزا صاحب نے اپنی زندگی میں صرف ایک ہی کیا تھا، امرتسر میں صوفی عبدالحق غزنوی کے ساتھ۔ اس مبائلے کا نتیجہ ڈاکٹر یحییٰ صاحب کیا نکلا، جو صحیح مبائلہ ہوتا ہے؟ جی ناظرین، یہ دیکھ لیں جی، آج کا ٹاپک کیا تھا، اور یہ وہ کہتے نا بھول بھلیا، یہ ان کا پرانا وتیرا ہے، سنتے رہے۔ یہ جو مرزا صاحب نے نئی شکل بنائی، لوگوں کو دکھائی، اس شکل کے مطابق مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نے اس کو الزامی جواب میں کہا کہ میرے ساتھ مبائلہ کیا، آپ نے مبائلہ کیا، مر گئے۔ آپ کے بزرگ مانتے نہیں تھے، آج آپ ضد کر رہے ہیں مبائلہ ہے، مبائلہ ہے۔ مولانا ثناء اللہ امرتسری بھی کہتے تھے مبائلہ ہے، مرزا صاحب کا بیٹا کہتا تھا مبائلہ نہیں ہے، کوئی بیوقوف ہی ہوگا جو اس کو مبائلہ کہے گا، یہ تو دعا تھی۔ میں بھی کہتا ہوں ثناء اللہ امرتسری، جی دیکھ لیں دوستو، بغیر حوالہ کے، حالانکہ ہمارا یہ طے ہوا تھا کہ ہر مناظر کے لیے ضروری ہے کہ وہ ثبوت پیش کرے گا، بس یہ لمبی سٹوریاں سنائیں گے۔ امرتسری رحمہ اللہ کی راہ پر چلنے والا، میں امر نذیر بھی کہتا ہوں یہ مبائلہ تھا، وہ مبائلہ جو مرزا، سنیں جناب، امر نذیر بھی کہتا ہے کیا تھا، مبائلہ تھا۔ آپ کے بزرگ مانتے نہیں تھے، آج آپ ضد کر رہے ہیں مبائلہ ہے، مبائلہ ہے۔ مولانا ثناء اللہ امرتسری بھی کہتے تھے مبائلہ ہے، مرزا صاحب کا بیٹا کہتا تھا مبائلہ نہیں ہے، کوئی بیوقوف ہی ہوگا جو اس کو مبائلہ کہے گا، یہ تو دعا تھی۔ میں بھی کہتا ہوں ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ کی راہ پر چلنے والا، میں امر نذیر بھی کہتا ہوں یہ مبائلہ تھا، وہ، جی ناظرین، امر نذیر صاحب ثناء اللہ امرتسری کی راہ پہ چلنے والا بھی کیا کہتا ہے کہ وہ مبائلہ تھا، وہ مبائلہ تھا۔ اور ہمارا اوپر دیکھ لیا آپ نے، ہمارا دعویٰ کیا تھا کہ وہ تحریر مبائلہ کی تحریر تھی۔ تو یہاں پر دراصل اس آڈیو کے بعد ہی مناظرہ ختم ہو جانا چاہیے تھا، لیکن میں نے کہا چلو ان کو آج بڑی مشکل سے ہاتھ آئے ہیں، 3 گھنٹے ان کو سارے ثبوت تو دکھاتے ہیں پبلک کو کہ اصل میں اس وقت ہوا کیا تھا۔ آگے سنیں، وہ مبائلہ جو مرزا صاحب کہتے تھے، وہ مبائلہ نہیں جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں تھا، وہ مبائلہ نہیں، یہ مرزا صاحب کی لائی ہوئی جدید شریعت کے مطابق مبائلہ تھا۔ اس مبائلے میں مرزا صاحب اپنے ہی خدا سے اپنے لیے فیصلہ کروا کے اس دنیا سے چلے گئے۔ میں اب وہ لگا دیتا ہوں چند ایک مرزا صاحب کی تحریریں، آپ دیکھ لیں، اور یہ میری آڈیو لمبی ہے، سن لیں، یہی میری بات ہے۔ جی ناظرین، اور آپ دیکھیں پوری آڈیو میں جو ہے انہوں نے کتنی باتیں کی بغیر ثبوت کے، پھر یہ مان گئے کہ ہاں یہ مبائلہ ہی تھا، اور آخر پہ یہ جو انہوں نے بات کی، آپ دیکھیں گے یہ بار بار آگے پیش کریں گے، یہ جدید شریعت تھی، اور خاکسار نے بار بار ان کو یہ ثبوت مانگا کہ محترم، آپ کے مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب نے تو یہ بات نہیں کی کہ یہ جدید شریعت تھی، یہ اس کا کوئی جواب نہیں دے سکے۔ الحمدللہ ناظرین، اس کے بعد خاکسار نے ان کی آڈیو سننے کے بعد ان کو یاد دلایا کہ جناب بہت بڑے مناظر ہیں آپ، مجاہد ختم نبوت ہیں، بڑے، آپ کو پتہ ہے مناظرہ کس طرح کرتے ہیں، آپ بہت اس کے اوپر بولتے ہوتے ہیں، تو جناب محترم آپ نے جواب دعویٰ لکھ کر لگانا تھا، محترم آپ نے جواب دعویٰ لکھ کر لگانا تھا۔ اس کے اوپر ان کو یاد آیا تو انہوں نے وہاں پہ جناب کہتے لکھ کر لگا دیتا ہوں، ہولڈ کریں، تو یہ اب پھر انہوں نے جواب دعویٰ لگایا۔ یہاں پہ کیا فرماتے ہیں، 15 اپریل 1907 کے اشتہار میں مرزا صاحب نے جو دعا کی وہ دعا بھی تھی، پیش گوئی بھی تھی، اور مرزا صاحب کی جدید شریعت کے مطابق مباحلہ بھی تھا۔
ہم مسلمانوں کی شریعت میں اسے مباہلہ نہیں کہتے. ٹھیک ہے جی, یہ ان کا جواب دعویٰ. میں نے جب یہ پڑھا تو میں نے ان کو کہا, جناب آمن نذیر صاحب, محترم آمن نذیر صاحب, آپ نے اپنا جواب دعویٰ ہی بدل دیا ہے. دیکھیں دوستوں, ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جو پہلے جب بھی مناظرے کی بات چلتی ہے, دعویٰ پیش, مدعی دعویٰ پیش کرتا ہے, پھر جو اس کے جو ہے مقابل پر جواب دعویٰ پیش کیا جاتا ہے, پھر شرائط طے ہوتی ہیں. ہوا یہ کہ خاکسار نے جمعے والے دن, یعنی جس دن مناظرہ ہوا اس سے تقریباً 3-4 دن پہلے, جب ان سے کہا کہ اپنا جواب دعویٰ لکھ دیں ہمارے دعویٰ کے مقابلے پر, تو ان کا یہ جواب دعویٰ تھا, 15 اپریل 1907 کا اشتہار مرزا صاحب کے دیگر اشتہارات کی طرح کا ایک اشتہار تھا, جس میں پیشگوئی بھی تھی, دعا بھی تھی, جسے آپ, بہت امپورٹنٹ بات, جسے آپ یک طرفہ دعائے مباہلہ تو کہہ سکتے ہیں, مان گئے نا, جسے آپ کیا کہہ سکتے ہیں, یک طرفہ دعائے مباہلہ, لیکن اسے مباہلہ مابین دو فریقین نہیں کہہ سکتے. ناظرین 3 دن بعد, یعنی یہ جب جب مناظرہ ہوا تو مناظر صاحب, یہ خطب نبوت والوں کے بہت بڑے مناظر, انہوں نے یہ جو میں نے اسی کو نیچے ذرا انڈر لائن کیا ہوا ہے, اسی جمعے والے دن والی تحریر کو, ان کے یہ اپنی اس تحریر سے بھی مکر گئے جواب دعویٰ سے, اور انہوں نے ایک اور, جیسا کہ میں نے آپ کو اوپر جواب دعویٰ ابھی دکھلایا, انہوں نے ایک نیا ہی جواب دعویٰ وہاں پر لگا دیا. آپ یقین کریں اگر یہ حرکت میری طرف سے ہوئی ہوتی تو انہوں نے وہیں پہ مناظرہ روک کر اور وہاں پہ لڈیے ڈالنی تھی. ٹھیک ہے جی, لیکن بہرحال یہ دیکھیں, یہ ہے ان کا جو جمعے والے دن جو تھا ان کا, یہ جمعے والے دن کا ان کا ہے جناب جواب دعویٰ, اور اب یہ دیکھیں, یہ ہے آج کا جواب دعویٰ جو اس دن انہوں نے دیا. یہ دیکھیں, جدید شریعت کا لفظ اس میں ایڈ کیا انہوں نے, ہم مسلمانوں کی شریعت میں سے مباہلہ نہیں کہتے. تو یہ اپنی ہی اس جو ہے جواب دعویٰ سے آمن نذیر صاحب مکر گئے. اس پر خاکسار نے یہ آڈیو بھیجی ان کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم آمن نذیر صاحب, یہ بڑی عجیب بات ہے کہ آپ نے اپنا جواب دعویٰ ہی تبدیل کر دیا. دیکھیں اس طرح سے مناظرہ, آپ کو پتا ہے مناظرہ میں ہوتا یہ ہے, شرائط طے ہونے سے پہلے جو ہے وہ دعویٰ اور جواب دعویٰ دونوں فریقین لکھتے ہیں. میں نے آپ کا جو جواب دعویٰ آپ نے جمعہ والے دن مجھے بدلایا تھا وہ یہاں پہ لگا دیا ہے, اور آج آپ نے اپنے ہی جو آپ کا جواب دعویٰ آپ نے جمعہ والے دن لکھا تھا اس کو آپ نے اس کو کاٹ دیا ہے. اب بتائیں, آپ تو اس دن آپ نے فرمایا کہ اشتہارات کی طرح کی یہ, یعنی یہ تحریر ایک اشتہار تھا, جسے آگے کیا فرماتے ہیں, جسے آپ یک طرفہ دعائے مباہلہ تو کہہ سکتے ہیں. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نئی شریعت کو یہ مرزا صاحب نے ایجاد کر لی تھی. جناب جمعہ تک, جمعہ والے دن تک آپ نے اس کو یک طرفہ طور پر مباہلہ مانا, اور آج آپ اس کو کہہ رہے ہیں یہ نئی شریعت ہے. تو آپ تو اپنے جواب دعویٰ سے ہی پھر گئے ہیں میرے بھائی. پھر آپ نے آگے کہا اسے, لیکن اسے مابین دو فریقین نہیں کہہ, لیکن اسے مباہلہ مابین دو فریقین نہیں کہہ سکتے. محترم آپ, یہ جو آپ نے اس دن جمعہ والے دن لکھا تھا, ایک تو اس میں اور آج والے میں آپ کی کنٹرڈکشن ہے, دوسرا جو جمعہ والا دن جو آپ نے دعویٰ جواب دعویٰ لکھا تھا وہ تو وہی ہے جو میرا دعویٰ تھا. ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ ایک مباہلہ والی دعا تھی, اور چونکہ مرزا صاحب نے بھیجی اور آگے سے مولوی صاحب نے اس کو قبول نہیں کیا, اس لیے یہ جو مباہلہ والی دعا تھی یہ یک طرفہ ہی رہی, دونوں کے درمیان مابین مباہلہ نہیں ہو سکا. تو آپ کا جو جواب دعویٰ تھا جمعہ کا, ٹھیک ہے, وہ میرے دعویٰ کے عین مطابق ہے. جزاک اللہ, آپ نے میری بات مان لی ہے, شکریہ. جی ناظرین,
تو یہ دیکھیں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اس دن فتح مبین ہمیں عطا فرمائی، اور یہ ابھی جو مناظرہ تھا اس کو شروع ہوئے تقریباً شاید آدھا گھنٹہ بھی نہیں ہوا تھا، تو یہ اصل میں یہ مناظرہ یہیں پہ ختم ہو جانا چاہیے تھا، لیکن میں نے جیسا کہ میں نے آپ کو کہا، میں نے کہا چلیں بڑی مشکل سے یہ لوگ جو ہے ہتھے جڑے ہیں، کم از کم پبلک کو تو میں بتاؤں الحمدللہ کہ اصل حالات کیا تھے۔